वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे तर्जुमतुल कुरान 9th क्लास तर्जुमतुल कुरान की न्यू बुक जो है उसमें से सूरह नमल पढ़ेंगे। हाँ जी, नमल। नमल का मतलब है जी, सबसे पहले नमल का मतलब समझ लें। नमल का मतलब है जी कीड़ी, ठीक है ना जी, कीड़ी। हाँ जी, सूरह नमल। सूरह नमल मक्की सूरतों में से है। इसमें 93 आयात हैं, ठीक है, 93 आयात हैं। नमल का मानी है, मैंने कीड़ी कहा लेकिन आप समझे चूंटी, उसी कीड़ी को कहते हैं चूंटी, ठीक है। नमल का मानी है चूंटी। इस सूरत की 18 आयात में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया गया है जब वो चूंटियों की वादी के पास से गुजरे थे, इसलिए इस सूरत का नाम सूरतुन नमल है जी। हर सूरत का जो नाम रखा गया उसके पीछे एक पस मंज़र है, ठीक है ना जी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या, जब वो वादी से, चूंटियों की वादी से गुज़र रहे थे, असल में वो बारिश की दुआ के लिए जा रहे थे, तो चूंटियों के पास से गुज़रे हैं। तो चूंटियों जो आपस में बातें करने लग गई हैं कि अपनी अपनी जो है ना बिलों में दाखिल हो जाओ, सुलेमान और उसका लश्कर ला रहा है, उसको पता नहीं चलना, कहीं ये ना हो कि आप उनके कदमों के नीचे आके ना आपका कचूम पर निकल जाए, ठीक है। तो इसलिए इस बात पर जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो है ना, वो जानते थे बातें सबकी, चूंटी की बातें भी समझते थे, वो जो है ना सुन के हंस पड़े। तो इस बुनियाद पर जो है ना इसका नाम सूरह नमल रखा गया। ये मैंने आप सबके मुख्तसर जो है ना वाक़या बयान कर दिया। अच्छा, सूरह नमल पिछली सूरत शुअरा के फ़ौरन बाद नाज़िल हुई है। सूरतुन नमल का ख़ुलासा इस्लाम के बुनियादी अक़ायद का और कुफ़र के बुरे नताइज का बयान है, ठीक है। इसमें इस्लाम के बुनियादी अक़ायद और कुफ़र के बुरे नताइज का ज़िक्र किया गया है। ये चलते हैं मज़ामीन। सूरतुन नमल के आगाज़ में कुरान मजीद से हदायत हासिल करने वालों की सिफ़ात बयान की गई हैं। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाक़यात बयान किए गए हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या ज़रा तफसील से बयान किया गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान को दौलत, हुकूमत, शान और शौकत से नवाजा था और बहुत से मौजज़ात अता फ़रमाए थे। हज़रत सुलेमान अल्लाह ताला के इंतहाई शुक्रगुज़ार बंदे थे। कायनात में फैली हुई अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियाँ बहुत मुअस्सर अंदाज में बयान की गई हैं, जिससे अल्लाह ताला की वहदानियत और कुदरत साबित होती है। सूरतुन नमल के आखिर में 2 रुकूओं में आखिरत का इनकार करने वालों को समझाया गया है, क़यामत की अलामात और इसके दलाइल, इस दिन के अहवाल और क़यामत के दिन अच्छे और बुरे लोगों के अंजाम के बयान पर सूरत का इख्तिताम फरमाया है। अब इसमें आगे इल्मी और अमली नुकात आप ना अच्छे तरीके से रीड कर लिया करें, पढ़ लिया करें। या जो मैं पढ़ता हूँ उसको अच्छे तरीके से अपनी बुक खोल के समझ लिया करें। ये बात बहुत ही ज़रूरी है। इम्तिहान जब आएगा तो इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन और छोटे मोटे जो है ना MCQs वगैरह ये इसी में से आएंगे, ठीक है। इसलिए आप इसको अच्छी तरह रीड कर लिया करें। सूरतुन नमल का मुताला करने से जो अहम इल्मी और अमली नुकात मालूम होते हैं, इनमें से कुछ ये हैं। नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, आखिरत पर यकीन कामल रखना ही असल कामयाबी है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरह हमें भी अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करते हुए ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। इसमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ मौजूद है, वो शुक्र वाली कि अल्लाह तूने जो मुझ पर रहमतें की हैं तो मुझे तौफीक दे कि मैं तेरा शुक्र भी अदा कर सकूँ, ठीक है ना। हमारी तमाम ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतें और दुनिया की तमाम नेमतें अल्लाह ताला का फ़ज़ल हैं। ये भी इससे नुक्ता मिलता है जी, अमली और इल्मी। अल्लाह ताला ही लाचार और परेशान हाल लोगों की फ़रियाद सुनता है। इसलिए हमें हर मुसीबत में सिर्फ़ अल्लाह ताला को ही पुकारना चाहिए। ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है, जो इस सूरत में हमें मिलती है कि हर मुसीबत में पुकारना किसको है? अल्लाह को पुकारना है, ठीक है। ये बात ज़हन में रख लें। हम तौहीद परस्त हैं, इस्लाम दीन तौहीद है, ठीक है। इसमें शिरक की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। इसलिए हमा किस्म की ज़रूरियात में हमें किसको पुकारना है? अल्लाह ताला को। अच्छा, हक़ का इनकार करने वाले मुर्दों, बहरों, अंधों की तरह जिन्हें कुरान मजीद से कोई नसीहत हासिल नहीं हो सकती, ये बहुत बड़ी बात है। जब कोई बंदा हक़ का इनकार कर देता है ना जी, आप ज़हन में रखें, आप माशाल्लाह समझदार हैं, ठीक है। जब कोई बंदा हक़ समझने के बाद उसको अपनी दुनिया की छोटी मोटी गरज को मद्देनज़र रखते हुए या किसी छोटी मोटी ज़रूरत के तहत बंदे को नज़र आता है अगर मैं हक़ मैंने मान लिया तो ये नुकसान होगा, जब वो हक़ को छोड़ देता है ना, फिर वो अंधा और बहरा और गूंगा हो जाता है।
سننے کے باوجود، کانوں کے باوجود، دیکھنے کے باوجود اس کے دل کی آنکھیں اور کان جو ہیں اندھے گنگے اور بہرے ہو جاتے ہیں، اس لیے وہ دوبارہ وہ حق کی بات سن نہیں سکتا اور اس کے دل پر اثر نہیں کرتی۔ اس لیے ہمیں اللہ سے دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں اندرونی جو دل کے کان ہیں اللہ وہ عطا فرمائے اور حق کو سمجھ کر اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ دین کی دعوت دینے والوں کو قرآن مجید کے ذریعے لوگوں کو خبردار کرتے رہنا چاہیے۔ ہم جو اعمال بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ان کی خوب خبر ہے، قیامت کے دن ان کا فیصلہ ہو جائے گا، یہ بھی بات ہمیں ملتی ہے۔ آگے سن لیں جی، اس صورت میں بھی جو منتخب آیات کا سلسلہ تھا کہ جن کا بامحاورہ ترجمہ آپ سے جس کا امتحان لیا جانا تھا، اس صورت میں بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہر صورت کے اینڈ پہ ہوتے ہیں تو اس پہ وہ صورت جو آیات کا نشاندہی نہیں کی گئی۔ یہ دعا جو ہے یہ آپ نے یاد رکھنی ہے، بڑی پیاری دعا ہے، سورہ نمل میں جو ہم نے پڑھی ہے، وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ، پیچھے آیا تھا وَأَلْحِقْنِي، ٹھیک ہے نا، اللہ مجھے ملا دے نیک بندوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، یہاں کی وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ، مجھے اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما دے۔ اب درست جواب کی نشاندہی کرنی ہے، جلدی سے ہم مشق کر لیتے ہیں۔ نمل کا معنی ہے کیا ہے جی؟ نمل کا معنی کیا پڑھا تھا ہم نے جی؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، چونٹی۔ آگے کہتے ہیں جی سورہ نمل میں سب سے تفصیلی تذکرہ کس کا ہے؟ حضرت جناب سلیمان علیہ السلام کا۔ آگے چلتے ہیں جی، دین کی دعوت دینے والوں کو لوگوں کو خبردار کرنا چاہیے، کس ذریعے سے کرنا چاہیے؟ قرآن مجید کے ذریعے سے کرنا چاہیے۔ جب سے ہم نے قرآن کو چھوڑ کے اور چیزوں کو اپنا جو بنایا نا سبجیکٹ بنا لی ہے، ٹھیک ہے، اگر خطباء نصیحت بھی کر رہے ہیں تو اللہ ماشاء اللہ قرآن سے بھی لوگ کرتے ہیں، لیکن اگر خطباء اکثر جو ہیں وہ واقعات سے، اپنے پیروں بزرگوں کے واقعات سے، حالانکہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن سب سے زیادہ جو ہے نا وہ اثر انگیز اگر کوئی بات ہے نا تو وہ اللہ کا قرآن ہے، اس کے ساتھ ہمیں نصیحت کرنی چاہیے۔ یہ قرآن بھی ہمیں اس بات کی نصیحت جو ہے نا کرتا ہے، ہمیں اس بات کی تلقین کرتا ہے کہ لوگوں کو قرآن کے ذریعے سے نصیحت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اب آگے چلتے ہیں، سورہ نمل کے شروع میں ان لوگوں کی صفات بیان کی گئی جو ہدایت حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، قرآن مجید سے، قرآن مجید سے ہمارے اعمال کا فیصلہ ہوگا۔ کس دن ہوگا جی؟ جنت میں ہوگا، قبر میں ہوگا، جہنم میں ہوگا، قیامت کے دن ہوگا۔ آگے چلتے ہیں، مختصر جواب ہے، سورہ نمل کو یہ نام کیوں دیا گیا ہے؟ سورہ نمل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک چونٹیوں والا واقعہ ہے جس کی وجہ سے اس سورت کو نمل کا نام دیا گیا۔ سورہ نمل کا خلاصہ آپ نے جو ہے وہ سورہ نمل کے اہم نکات بھی پڑھ لیے، ٹھیک ہے، تعارف بھی پڑھ لیا، خلاصہ بھی پڑھ لیا، اب آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں سورہ نمل کا خلاصہ کیا ہے۔ اس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعات اور حضرت لوط، حضرت اس طرح ابراہیم، شاید اس صورت میں ہم نے پیچھے خلاصے میں پڑھا تھا، تو اس میں اس کے واقعات ہیں ان انبیاء علیہم السلام کے۔ پیچھے چلتے ہیں جی، اس صورت کا خلاصہ دیکھ لیتے ہیں۔ اسلام کے بنیادی عقائد کا بیان اور کفر کے برے نتائج کا بیان، جی خلاصہ، ٹھیک ہے، یہ خلاصہ رہا چھوٹا سا۔ اسلام کا سورہ نمل کا خلاصہ اسلام کے بنیادی عقائد اور کفر کے برے نتائج کا بیان ہے، اس کا خلاصہ جی، ٹھیک ہے۔ اب جلدی سے آگے والے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا سوال کون سا ہے؟ سورہ نمل کے اہم علمی اور عملی نکات میں سے دو تحریر کریں۔ جی دو سب سے مین جو ہیں وہ یہ ہیں جی کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کے سامنے اپنا سوال کا ہاتھ نہیں پھیلانا چاہیے، اللہ سے مانگنا چاہیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اللہ سے شکر ادا کرنے کی دعا کی تلقین اللہ سے جو ہے وہ ہدایت طلب کرتے رہنا چاہیے، جس طرح حضرت جناب سلیمان علیہ السلام نے کی ہے۔ تو سورہ نمل میں حضرت سلیمان کا ذکر کس طور پر آیا ہے؟ حضرت سلیمان کا ذکر سورہ نمل میں جو ہے وہ آیا ہے، ویسے تو بڑی مفصل ذکر آیا ہے ان کا، لیکن وہ جو چونٹی والا واقعہ ہے اس کے ساتھ آیا ہے، اور اس کے علاوہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے یہ دعا کیا ہے کہ اللہ مجھے توفیق دے کہ میں تیرا شکریہ ادا کر سکوں، تو اس طریقے سے حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر آیا ہے۔ تفصیلی جواب دیجئے، سورۃ النمل پر ایک مفصل مضمون لکھنا ہے جی آپ نے، ٹھیک ہے، اس میں آپ ذہن میں بٹھا لیں کہ اس کا خلاصہ کہ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایمانیات جو ہم اسلامیات میں پڑھ رہے ہیں، ایمانیات میں سے سب سے پہلے عقیدہ توحید، پھر عقیدہ رسالت، پھر عبادات
عبادات آ جاتی ہے، پھر نہیں ملائکہ، آسمانی جو ہے کتابوں اور آخرت کے دن پر ایمان، پھر آ جاتا ہے عقیدہ توحید، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد آ جاتا ہے جناب عبادات میں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ ساری چیزیں آپ اپنے ذہن میں رکھ کے اور پھر آخرت میں برے لوگوں کا نتیجہ جو ہے اس کو بھی سامنے رکھیں، تو یہ خلاصہ جو ہے اور اہم نکات جو ہیں اور سورت کا تعارف جو ہے یہ سارا آپ درمیان میں شامل کر کے نا تو اس پر سورت النمل پر ایک مفصل نوٹ لکھ سکتے ہیں، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا وہ واقعہ بھی اس میں آپ ضرور درج کر لیں۔ تو چلیں جی، یہاں پر اس سورت کا جو ہے اختتام ہوا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اچھے طریقے سے امتحان کی تیاری کی توفیق دے۔ تو اب ملتے ہیں جی ایک آئندہ سبق میں ملیں گے انشاءاللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔